پرافٹ آف اسلام نے کہا کہ المسلم من سلم الناس من لسانه و یده. اس کا مطلب یہ ہے کہ اے ٹرو بلیور از ون بائی ہوز ہینڈس اینڈ ٹنگ پیپل آر سیف. اور بتائیے کہ یہ ہے اسلام کا پرنسپل. اس سوسائٹی میں اس طرح رہو تمہارے ہاتھ سے کسی کو کچھ ہارم نہ پہنچے, تمہاری زبان سے کسی کو کچھ ہارم نہ پہنچے. یہ تو ہارمنی ہے. آئے گی پھر ایسی جگہ پر جہاں لوگ اس طرح رہیں. ایک حدیث میں ہے کہ واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن الذی لا یامن جارہ بوائقہ, یعنی خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے جس کا پڑوسی اس سے امن میں نہ ہو. اس کا مطلب کیا ہوا؟ ون ہو کریٹس پرابلم فار ہز نیبرز از ناٹ اے ٹرو مسلم. یعنی پرابلم کریٹ کرنا جو ہے وہ اپنے آپ کو اسلام سے باہر کر دینا ہے. اب دیکھیں کہ کتنی بڑی یہ ٹیچنگ ہے. آپ اگر ایک فیملی میں رہتے ہیں, آپ سوسائٹی میں رہتے ہیں, آپ ایک کنٹری میں رہتے ہیں, کہیں بھی ہیں آپ, آپ پر یہ خدا کی طرف سے فرض ہے کہ آپ دوسروں کو اس طرح رہیں کہ آپ دوسروں کے لیے پرابلم کریٹ نہ کریں, یعنی نو پرابلم پرسن بن کر رہیں. اب جائے کہ جہاں یہ ہو کہ لوگ اپنے مذہب کا یہ حکم سمجھتے ہوں کہ ہمیں نو پرابلم پرسن بن کر رہنا ہے, اب جائے وہاں تو سوشل ہارمونی ہو گیا, اور کیا ہو, وہاں ہر طرف پیس ہوگا, ہارمونی ہوگی.